बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम शौकीन भाई, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत, अमन अमान और सुख चैन से होंगे और दुआ है कि अल्लाह पाक आपके शौक़ को सलामत रखे। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि तीतर को मालकी में किस तरह लाया जाता है और मालकी कितनी ज़रूरी है। ये सारी चीज़ें इस वीडियो में मैं आपको समझाऊँगा। तो आपका काम बनता है कि आखिर तक मेरी इस वीडियो के साथ जुड़े रहें ताकि आपको हर नुक्ता हर चीज़ मालूम हो। तो आपने बिल्कुल भी वीडियो को स्किप नहीं करना। और ये सारी चीज़ें समझाने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबा लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन की सूरत में मिलती रहे। तो दोस्तों, शुरू करते हैं वीडियो। तो इस तरह है कि जब तीतर आप नया लेते हैं तब भी वो पिछले मालिक के साथ लगा हुआ होता है, उसकी मालकी में होता है। जब नए घर में आता है तो उसको मालकी में लाने के लिए उसे बहुत सारा टाइम देना पड़ता है, बहुत सारी ट्रिक्स लगानी पड़ती हैं। इसके लिए कोई नुस्खेबाजी या कोई ऐसी चीज़ नहीं होती। इसके लिए ट्रिक्स होती हैं, कुछ अमल होते हैं ऐसे करने पड़ते हैं जिससे तीतर मालकी में आता है। अगर आप ऐसे कहेंगे नुस्खेबाजी से या इस चीज़ से तीतर मालकी में आएगा, ऐसे कभी भी नहीं होता। और कुछ तीतर ऐसे होते हैं बिल्कुल उन्हें परवाह नहीं होती, एक घर से दूसरे घर में चले गए तो उसी रूटीन से चलते हैं। वो बग़ैर मालकी वाले तीतर होते हैं, हर जगह पे एडजस्ट हो जाते हैं। और कुछ तीतर इतने ज़िद्दी होते हैं कि जब नए मालिक के पास जाते हैं तो कम से कम महीना 2 महीने 3 महीने लगा जाते हैं मालकी में आते आते। तो कुछ तीतर ऐसे होते हैं 10 से 15 दिन के अंदर अंदर मालकी में आ जाते हैं। लेकिन उन लोगों के पास मालकी में आते हैं जो मालकी कराना समझते हैं, मालकी में लाना समझते हैं। तो आपने भी तीतर को मालकी में लाना समझना है। अगर आपका तीतर मालकी में नहीं आ रहा तो वो आपका तीतर ज़ाया है, आपका कभी भी वो तीतर परफॉर्म नहीं करेगा, कोई अच्छा रिजल्ट नहीं देगा। अगर घर का शौक है, घर में भी अच्छी बुलाई नहीं करेगा, आहिस्ता आहिस्ता करते करते वो बुलाई कम कर जाएगा, फिर एक दिन होगा वो छोड़ जाएगा। आपने क्या करना है, जब आप नया तीतर लेके आए कम से कम उसको 5 से 6 दिन ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करनी, बस दाना पानी के लिए खोलना है और उसे दाना पानी दे के बंद कर देना है, या फिर मिट्टी देना है तो मिट्टी के लिए मिट्टी में डाल के बंद कर देना है। ज़्यादा छेड़छाड़ करेंगे तीतर माइंड कर जाएगा। जब तीतर माइंड कर गया तो उसे बनाने के लिए, मालकी में लाने के लिए बहुत सारा टाइम ज़रूरी होता है। अक्सर तीतर चोट भी उठा जाते हैं। तो इस तरह करना है। आपके पास इसके लिए एक चाबी होनी चाहिए। ये चाबी मतलब मस्ती वाली कोई चीज़ होनी चाहिए जो आप उसको दिखा सकें। 5 से 6 दिन या 2 से 3 दिन आपने उसे सुकून करने देना है, रेस्ट में रखना है। जब भी पास से गुजरें तो अपनी टिच कर बुझ कर अपनी आवाज़ उसको सुनानी है, अपनी आवाज़ से उसे मानूस करना है ताकि वो अपने आपकी आवाज़ पहचान जाए। और आवाज़ के पहचानने के साथ साथ उसको पता लग जाए कि ये मेरा मालिक है। जब वो चीज़ उसे मालूम हो जाएगी कि ये मेरा मालिक है, इसी बात ये होगा कि तीतर जब भी आप उसको टिच कर बुझ कर देंगे वो आपको उसका रिस्पांस देगा, आगे से इस तरह करेगा, या फिर आपको टिचक लगा के बताएगा, या फिर चिल चिल करेगा। ये समझ जाए आपके साथ तीतर लग रहा है, फुल लगा नहीं है, तीतर आपके साथ लग रहा है। जब आपके साथ ये अमल शुरू कर दे तीतर, फिर आपने तीतर को जंगल में लेके जाना है। एक दिन उसको जंगल में मिट्टी देनी है या 2 दिन उसको जंगल में मिट्टी देनी है। जब आप उसको खोल के जंगल में मिट्टी देंगे, आप पास बैठ जाएं तो बस उसे टिच कर बुझ कर देते रहें। और सुबह का टोरा जब भी दे तीतर को, चाहे तीतर मालकी में हो या ना हो, आपने तीतर को यहाँ पे रख के, अपने इस बाजू पे रख के चलते जाना है और साथ में टिच कर बुझ कर देते जाना। जैसे सुबह के टाइम पे या फिर रात सोते वक्त के टाइम पे तीतर को जितना लाड प्यार देंगे वो सारी रात, अगर रात को देंगे सारी रात उसके जहन में वो फिल्म मालिक वाली चलती रहेगी और सुबह तक वो बिल्कुल वही उसकी कहानी होगी उसके जहन में। पिछला मालिक वो भूल जाएगा, आपका यानी कि मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाएगा। आपने क्या करना है, सुबह उठना है, रात वाली कहानी ख़त्म हो गई, अभी सुबह उठना है। सुबह उसको फिर इधर रख के सुबह सादिक के बाद, जब भी सुबह होती है नमाज रोज़ा रख, जब भी आप टोरा देते हैं सुबह सवेरे, अभी मैं उठा हूँ तो तकरीबन 4:45 का टाइम है, मैं जंगल में टोरा देने के लिए आ गया हूँ। मैंने कहा चलो आज सुबह का टाइम है, मौसम भी बड़ा फ्रेश है, बादल बने हुए हैं। मैंने कहा आपको भी आपके लिए भी एक वीडियो बना दूँ मालकी पे, क्योंकि मेरे चैनल पे मालकी वाली वीडियो नहीं लगी हुई थी। तो इस तरह है। मैं भी एक तीतर नया लाया हूँ तो वो देखते हैं कि वो मेरे साथ पहले दिन तो मैंने उसे हल्का सा खोला तो बिल्कुल मुझे मान ही नहीं रहा था। अब अल्हम्दुलिल्लाह मुझ पे मस्ती भी करता है। आज 5-6 दिन हो गए और मेरे टिचकर बुचकर का वो जवाब भी देता है। तो इस तरह है कि मैंने सोचा कि आप लोगों को भी ये चीज़ बता दूं, क्योंकि हर रोज़ शौकीन कोई तीतर बेचता है, कोई नया लेता है। तो इस वजह से मालकी में जो मालकी कराना नहीं समझते वो तीतर को ख़राब करके नुकसान करते हैं। तो इस तरह है दोस्तों कि
آپ نے صبح صادق اٹھنا ہے، اٹھ کے آپ نے تیتر کو اپنے بازو پہ رکھنا ہے، بازو پہ رکھ کے چلتے جانا ہے۔ اس کے بعد آپ نے تیتر کو ٹچ کر بجھ کر اس کے ساتھ باتیں کرنی ہے، اس کے ساتھ لاڈ پیار کرتے کرتے آپ نے آدھا گھنٹہ، پونا گھنٹہ جتنی آپ کی کیپیسٹی ہے آپ نے اتنا ٹورا دینا ہے۔ اس ٹورے کے بعد آپ نے واپس آ کے بیٹھ جانا ہے، تیتر کو رکھ دینا ہے۔ وہ کیا ہوگا، سارا دن اس کو دانہ پانی ڈال کے پھر آپ نے رکھ دینا ہے۔ سارے دن اس کے ذہن میں یہ فلم چلتی رہے گی، زیادہ نہیں کھولنا اس کو، اگر زیادہ کھولیں گے تیتر آپ کا وہ مستی کم کرے گا، خراب ہوگا۔ جتنا آپ کو بند میں آپ نے اس کو اپنی مالکی میں لانا ہے وہ چیز بیسٹ ہے، بہتر ہے۔ تو اس طرح ہے کہ آپ نے بھی تیتر کو مالکی میں لانے کے لیے یہ عمل لازمی کرنا ہے کہ اس کو بند بلائی یعنی کہ بند چھیڑ بنانی ہے، بند بلائی کرنی ہے، بند مالکی میں لانا ہے، اپنی آواز کی مالکی، تاکہ آپ کی آواز سنتا جائے اور پاگل ہو جائے۔ تو اگر آپ کے مالکی میں نہیں آ رہا اس طریقے سے، پھر آپ نے ایک ٹرکس لگانی ہے، آپ نے کوئی چابی لینی ہے اس کی، یعنی چابی مادی ہو گئی جس کو اس چیز کی مستی ہے، تو مادی ہو گئی، بٹیر ہو گیا، دکنی تیتر ہو گیا، دکنی مادی ہو گئی، یا تیتر کے بچے ہو گئے، کوئی چیز بھی ہے جس کو اس کی مستی ہے تو آپ نے وہ چیز لے آنی ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، صبح سویرے اٹھنا ہے، بس جنگل میں جانا ہے، جب بھی جو ہی جنگل میں اس کو کھولیں گے آپ نے وہ چیز دکھا دینی ہے، پھر اپنے پیچھے اس طرح کر کے چھپا دینی ہے۔ تیتر جب اپنی موج مستی میں ہو، تھوڑا سا مستی ڈاؤن کرنا شروع کرے تو پھر آپ نے ایک دفعہ پھر دکھا دینی ہے، پھر وہ اپنی جوش میں جوبن میں آ جائے گا، پھر آپ نے کیا کرنا ہے، پھر اس کو پیچھے چھپا دینا ہے۔ زیادہ دیر دکھائیں گے تو تیتر زیادہ دیر وہ مستی کر کے وہ اپنا وہ ردم توڑ دے گا۔ آپ نے کچھ سیکنڈ کے لیے دکھانا ہے، 5 سیکنڈ 10 سیکنڈ کے لیے، بس آپ نے ایسے دکھائی اور آپ نے پیچھے کر لی۔ اگر زیادہ اس کے پاس رکھیں گے وہ مستی کر کے پھر اس کی جو کیپیسٹی ہے وہ لوز ہونا شروع ہو جائے گی، تو پھر وہ مستی توڑنا شروع کر دے گا۔ آپ نے کچھ سیکنڈ کے لیے اس کو دکھانا ہے، کچھ سیکنڈ کے لیے دکھا کے پھر چھپا لینا ہے۔ یہ عمل آپ نے 3 سے 4 دن 5 دن کرنا ہے۔ انشاءاللہ جب بھی آپ تیتر کھولیں گے وہ یہی سمجھے گا کہ میرا مالک مجھے کھول رہا ہے، کوئی مستی والی چیز دکھائے گا، اور تاکہ پھر وہ اسی جوبن میں ہوگا، اسی مستی میں ہوگا۔ جب بھی آپ کھولیں گے تیتر آپ کو بھی دیکھ کے خوش ہوگا، اور اس کے ذہن میں فلم یہ چل رہی ہوگی کہ مجھے مستی والی کوئی چیز دکھائے گا۔ تو اس طرح دوستو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں۔ اور ایک اور اہم بات ہے، جب بھی آپ تیتر کو گھر میں کھولیں گے تب بھی آپ نے مادی یا اس کو کوئی بھی مستی والی چیز ہے جس چیز کی مستی ہے اس کو آپ نے پاس رکھنی ہے۔ آپ نے دانہ پانی ڈالنے کے لیے اسے پاس رکھ کے آپ نے نیچے سے کارپیٹ نکالنی ہے۔ اکثر تیتر ایسے ہوتے ہیں جو کارپیٹ نکالنا نہیں مانتے، ہاتھ کو نہیں مانتے، تو آپ نے اس سائڈ پہ مستی والی چیز رکھ کے پیچھے سے کارپیٹ کھینچ کے کارپیٹ صاف کر کے پھر ڈال دینی ہے۔ ڈولی نکالنی ہے، ہاتھ سے ظاہر ہے اندر ڈالنا پڑتا ہے پنجرے کے اندر، آپ نے ڈولی نکال کے ڈولی کو صاف کر کے دانہ پانی ڈالنا ہے۔ تو اس ٹائم تک 10 یا 15 منٹ وہ مستی والی چیز آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ آپ یہ سمجھ جائیں کہ میرا تیتر اب بغیر مادی کے یا بغیر مستی والی چیز کے اب میرے گھر میں نہیں ڈر رہا، تو آپ نے کیا کرنا ہے، اسے پھر چھوڑ دینا یہ عمل۔ اگر آپ عمل یہ ریگولر جاری رکھیں گے، ایک دن ایسا ہوگا تیتر وہ مستی توڑ جائے گا، زیادہ مستی کر کے خراب ہوگا۔ آپ نے زیادہ یہ تیتر کو اس چیز پہ عادی نہیں کرنا، بس اب آپ کے ساتھ مالکی پکڑ جائے آپ نے بالکل مستی والی کوئی چیز ایسے نہیں دکھانی۔ جو ہی 5-10 دن بعد یا 15 دن بعد اگر تیتر ڈر جاتا ہے، پھڑک جاتا ہے یا ایسے مستی کم کر جاتا ہے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، تیتر کو یہ چیز دکھا دینی ہے تاکہ تیتر اپنی مستی میں رہے۔ تو تیتر کو ہو سکے تو سادہ دال پانی پہ رکھنا ہے جب تک آپ ڈالتے ہیں اپنی مالکی میں لانے کے لیے۔ کوشش کریں جنگل میں سے مٹی دیں، ہاتھ پہ سے دانہ پانی دیں، ہاتھ پہ اگر یہ کھا لے گا تو جلدی یعنی کہ یہ مالکی پکڑے گا۔ جب بھی اسے بھوک لگے گی آپ کی طلب ہوگی، اسے جب بھی آپ اس کو کھولیں گے اسے بھوک لگی ہوگی آپ کی طلب میں، یہ آپ سے ڈرے گا نہیں، آپ سے جھکے گا نہیں، تو اس طرح یہ آپ کے ساتھ ایڈجسٹ ہو جائے گا اور یہ ہاتھ پہ دانہ پانی کھا لے گا۔ تو آپ کا کام بنتا ہے کہ تیتر کی روٹین کو دیکھیں، اس کے جو آپ نے تیتر کی عادات کو سمجھنا ہے، اس کی عادتوں کو سمجھنا ہے کہ میرا تیتر اب یہ ڈر رہا ہے، پھڑک رہا ہے، یہ گرمی کر رہا ہے، یہ سردی کر رہا ہے، یہ مستی کم کر رہا ہے۔ ان چیزوں پہ آپ فوکس رکھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو ہمیشہ کامیابی ملے گی، تو آپ کا تیتر کبھی بھی غلط نہیں ہوگا۔ تو دوستو یہی تھی انفارمیشن جو آپ کو میں نے سمجھا دی۔ تو اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو ایک چھوٹا سا لائک کر دیں، کومنٹ لازمی کریں، کوئی بھی کومنٹ آپ کا ہوتا ہے میں اس کا جواب دیتا ہوں، کوشش کرتا ہوں کہ میں اس کا جواب دوں۔ تو اگر کسی بھائی کے کومنٹ کا جواب نہیں دے سکا تو اس کے لیے معذرت ہے۔ تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ میرے
ویڈیو کے اوپر کامنٹ لازمی کرنا ہے اور اپنا سوال رکھنا ہے. جو بھی آپ کا سوال ہوگا انشاءاللہ میں ضرور جواب دوں گا. اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی دبا لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو نوٹیفیکیشن کی صورت میں ملتی رہے. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے السلام علیکم.